बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कैपिटल व्यू। मैं हूं आपके साथ मशल बुखारी। और प्रोग्राम में नाज़रीन सबसे पहले हम बात करेंगे कोविड-19 की। इस वक्त मुल्क भर में ख़तरनाक हद तक कोविड-19 के केसेस जो हैं उनमें इजाफा हो चुका है और इसकी शरह जो है वो अब 6 से बढ़कर 9.5% पर आ गई, विच इज़ अलार्मिंग। आज जो सबसे ज़्यादा परेशान कुन खबर थी और है वो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के हवाले से है, क्योंकि उनका भी कोविड जो है वो पॉजिटिव आया है और बताया जा रहा है कि उनको माइल्ड सिम्टम्स हैं, हल्का सा गला ख़राब है, हल्का बुखार है और उनकी तबीयत ठीक है। हम दुआ गो हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान समेत वो तमाम लोग जो इस वक्त कोविड-19 से मुतासर हुए हुए हैं वो सब जल्द अज जल्द सेहतयाब हों और मुकम्मल सेहतयाब हो। सवाल इस वक्त जो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के हवाले से उठाया जा रहा है वो ये है कि अभी 2 रोज़ पहले उनकी वैक्सीनेशन हुई थी और उसके बाद जो है वो उनका ये कोविड-19 पॉजिटिव आया है। सो इसके ऊपर लोगों के खदशात हैं। हम चाहेंगे कि कन्फ्यूजन खत्म हो, क्योंकि इस हवाले से भी कहा जाता है कि तकरीबन 20 दिन लगते हैं जो एंटीबॉडीज़ हैं उनके बनने में इस वायरस के खिलाफ। सो ये बहुत जल्दी होगा कि अगर लोग कोई नतीजा इससे निकाल लें। और वैक्सीनेशन बहुत ज़रूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इस वक्त उसका सिलसिला जारी है और इसमें मज़ीद तेज़ी जो आने वाले दिनों में हम देखेंगे। नाज़रीन, इसी हवाले से आज हम गुफ्तगू करेंगे और हमारे साथ आज शरीके गुफ्तगू हैं डॉक्टर हसनैन जावेद साहब हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपके वक्त के लिए। डॉक्टर साहब, एक तो सबसे इम्पोर्टेंट आज की जो सबसे बड़ी खबर है जो बहुत बरिसम भी है, जाहिर है वज़ीर आज़म के हवाले से, क्योंकि उनके जो फ़राइज़ मनसबी हैं वो इतने इम्पोर्टेंट हैं और डेली बेसिस पे जाहिर है वो मुतासर होंगे। सो इस हवाले से आप क्या कहेंगे? अच्छा, एक तो ये कि इसमें वाकई तफ्तीश की बात तो है, लेकिन इस तरीके से आप ये देख लें कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जो हैं वो फ्रंट एंड पे रहे हैं और मुसलसल इस चीज़ को वो ख़ुद देखते रहे और मॉनिटर करते रहे और पाकिस्तान के हर जगह के ऊपर, हर सूबे के अंदर जा कर के उन्होंने इस चीज़ को मॉनिटर किया ताकि केसेस बेहतर रहें। आपने देखा होगा कि पहली वेव के अंदर हमारे पास अमेरिका में जहाँ लाखों की तादाद में डेथ्स हो रही थी, बाकी जगहों पे डेथ्स हो रही थी, लेकिन उसमें आप ये देखें कि काफ़ी हद तक कंट्रोल हुआ। खान साहब का जिस तरह अब कहा जा रहा है कि उसको एक तो तफ्तीश की बात है और उनको देखना चाहिए, और क्योंकि पॉलिटिक्स के दिल में रहम नहीं होता और उसमें देखने के बजाय कि उनको एक तकलीफ आई है जो कि माइल्ड नौइयत की है, ऑब्वियसली ही इज स्किपर, तो वो आराम से इसको मैनेज कर जाएंगे इंशाल्लाह, डेफिनेटली। तो पॉलिटिकली खुश नहीं होना चाहिए। हमारी गेस्ट डॉक्टर नौशीन हामिद साहिबा पार्लिमानी सेक्रेटरी पर आए हेल्थ हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहिबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। डॉक्टर साहिबा, इस वक्त जो सूरत हाल है बड़ी अलार्मिंग है। 9.5% जो शरह है वो इस वक्त बढ़ चुकी है मुल्क के अंदर। मैं चाहूँगी कि ज़रा थोड़ा सा इसकी जो संजीदगी और इसकी जो संगीनी है उसके बारे में बताएं, और जो सूरत हाल है ज़ाहिर है आपकी ज़बान से ज़्यादा बेहतर तरीके से हमें पता चल सकता है, ज़रा वजाहत कर दीजिए। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, ये आपके सामने ही है। इस वक्त के कोरोना जो है उसका फैलाव इस वक्त इंतहाई अपनी तेजी पे आया हुआ है और इस वायरस के बारे में हमें ये पता है कि ये चीज डबल नहीं होती, ये मल्टीप्लाई होती है। वो 1 से 2, 2 से 8, 8 से 16 से 32, पता है ये मल्टीप्लाई होती है, ये सिर्फ इसकी डबलिंग नहीं होती है। तो ये इसलिए इस वक्त जो वेरिएंट, जो यूके का वेरिएंट हमारे पास इस वक्त पाकिस्तान में जिसकी मौजूदगी है और जो इस वक्त फैलाव का सबब बन रहा है, वो हाईली इन्फेक्शियस है। वो जो पिछला वाला जो स्ट्रेन था वो अगर कई दफा घर में किसी एक को होता था तो बाकी अफराद फिर भी बच जाते थे, पर इसका इन्फेक्शियस रेट इतना ज्यादा है कि अगर वो एक दफा घर में आ जाए तो फिर घर में कोई नहीं बचता और सबको इन्फेक्शन हो जाती है। और दूसरी चीज इसकी है कि पिछले जो स्ट्रेन था उसके अंदर बच्चे में इफेक्ट हो रहे थे। अब हमारे पास ऐसे केसेस आए हैं कि इवन 9 साल की उम्र के बच्चे की और मतलब ये 19 साल से कम उम्र, जिनको पहले हम समझते थे कि वो सेफ है और उनको वैक्सीन की शायद जरूरत ना पड़े, तो अब उस एज ग्रुप के अंदर भी जो है उसके केसेस भी अब रिकॉर्ड हो रहे हैं। तो इस लिहाज से ये वायरस मैं समझती हूँ कि बहुत ना सिर्फ तेजी से फैल रहा है बल्कि अब उन एज ग्रुप्स को भी इफेक्ट कर रहा है जो पहले इससे बचे हुए थे। अच्छा डॉक्टर साहिबा, इस वक्त जो सबसे बड़ा कंसर्न है लोगों का वो वज़ीर आज़म साहब की जो तबीयत है उसके बारे में लोग जानना चाहते हैं। तो मैं चाहूँगी कि ज़रा उसके बारे में भी बता दीजिए, उनकी तबीयत कैसी है, उनके सिम्टम्स कैसे हैं, क्या सिम्टम्स हैं? देखिए, जिस वक्त उनको माइल्ड सिम्टम्स हैं, माशाल्लाह वो एक एथलीट है
اور فزیکلی وہ فٹ ہیں, ان کی امیونٹی لیول انشاءاللہ تعالیٰ بہت اچھے ہیں, بیکاز جو ریگولر ایکسرسائز کرنے والے ہوتے ہیں ان کو ان کی امیونٹی جو ہے وہ بنسبت دوسرے لوگوں کے بہتر ہوتی ہے, تو وہ انشاءاللہ تعالیٰ اس میں سے جلدی نکل آئیں گے. مگر اس وقت یہ ہے کہ ان کو ہلکا سا بخار اور تھوڑی ہلکی کھانسی ہے, اور وہ کوئی اتنے مائل سمٹمس ہی ہیں, اور وہ طبیعت ان کی کوئی بہتر فیل کر رہے ہیں, حشاش پشاش فیل کر رہے ہیں, کوئی ایسا ان کی طبیعت میں اس طرح لتھارجی یا ویکنس جو عام طور پہ کمپلینٹس ہوتی ہیں وہ اس وقت نہیں ہے. تو انشاءاللہ اب جلدی وہ اس میں سے نکل آئیں گے. اور ظاہر ہے کہ یہ انفیکشن ان کو آج سے 5-6 دن پہلے انہوں نے کہیں کیچ کی ہوگی, کیونکہ اس کا انکیوبیشن پیریڈ اتنا ہی ہوتا ہے 5 سے 10 دن تک کے درمیان کوئی عرصہ ایسا ہوگا جس وقت وہ وائرس کو ایکسپوز ہوئے ہیں. تو انشاءاللہ کچھ ٹائم گزر گیا ایکسپوجر کے بعد, کچھ 1 ہفتہ اور رہ گیا, اس کے بعد وہ انشاءاللہ اس میں سے نکل آئے. اچھا, ایک اور جو بہت اہم سوال اٹھایا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ ظاہر ہے وزیر اعظم کی جو روزمرہ کی مصروفیات ہیں انتہائی اہم نوعیت کی وہ مصروفیات ہوتی ہیں, سو وہ کیسے مینج ہوں گی ان دنوں میں؟ ظاہر ہے وہ جی وہ ظاہر ہے کہ یہ تو اب ان کو کوارنٹین تو اپنے گھر میں وہ کریں گے, مگر آن لائن میٹنگز جو ہیں, جو ضروری امور ہیں وہ آن لائن وہ ان کو اٹینڈ کریں گے, اور جو ضروری میٹنگز ہیں جس کے اندر ان کی پریزنس ضروری ہے وہ ان میٹنگز میں موجود ہوں گے آن لائن ویڈیو لنک کے ذریعے. ٹھیک ہے. اچھا, ایک اور سوال جو اس وقت لوگوں کے ذہنوں میں ہے ویکسینیشن کے حوالے سے, کیونکہ 2 روز پہلے ویکسینیشن ہوئی وزیر اعظم صاحب کی اور پھر اس کے بعد وہ متاثر ہو گئے, تو یہ ذرا تھوڑی سی کنفیوژن دور کر دیں. کچھ لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ویکسینیشن کو اتنا سیریس نہیں لے رہے ہیں, جو اینٹی باڈیز ہیں وہ بننے میں کتنا ٹائم لگتا ہے, یہ ویکسین اثر کرنے میں کتنا وقت لگاتی ہے, اور اس کے دوران کیا اس کے بعد بھی افیکٹ ہو سکتا ہے انسان, جیسے وزیر اعظم کا کووڈ جو ہے وہ پازیٹیو آ گیا؟ جی دیکھیں, یہ ویکسین جو پرائم منسٹر صاحب کو لگی اور اس وقت جو پاکستان میں استعمال ہو رہی ہے سائنو فارم کی ویکسین, اس کی 2 ڈوزز ہوتی ہیں جو کہ 3 ویکس اپارٹ لگتی ہیں, اور اس میں یہی ہوتا ہے کہ جب سیکنڈ ڈوز لگ جاتی ہے تو اس کے 3 ویکس کے بعد ہماری اینٹی باڈیز جو ہیں وہ اس لیول پر پہنچتی ہیں کہ اگر ہم کرونا کو ایکسپوجر ہو تو وہ پھر افیکٹ نہیں کرتا اور بیماری کاز نہیں ہوتی ہے. تو ابھی تو 3 ڈوز ان کو لگی تھی, اور ظاہر ہے کہ ایکسپوجر جو ہے انکیوبیشن پیریڈ جو وائرس کا ہوتا ہے وہ 5 سے 10 دن تک ہوتا ہے, کہ اس کا مطلب ہے کہ جس سے ان کو سمٹمس آئے ہیں کل یا پرسوں سمٹمس آئے ہیں اس سے 5 دن پہلے ان کا ایکسپوجر ہو چکا ہوا تھا ویکسین ہونے سے پہلے ہی, اور ویکسین ظاہر ہے 2 دن کے اندر تو اس کا کوئی اثر نہیں ہونا, یہ تو اب سیکنڈ ڈوز سے بھی 3 ہفتے بعد جا کے امیونٹی کووڈ کے اگینسٹ بنے گی. تو اس لیے ویکسین کا اس انفیکشن کوئی تعلق نہیں ہے. ویکسین لگنے کے بعد یہ میں ان لوگوں کے لیے بھی یہ ضروری ہے بتانا کہ جو لوگ ویکسین لگوا بھی رہے ہیں کہ وہ اپنی احتیاطی تدابیر نہ چھوڑیں, کیونکہ سیکنڈ ڈوز سے بھی 3 ہفتے بعد جا کے ان کی امیونٹی بنے گی. اچھا جی پوچھیں. جی تھینک یو ویری مچ. میں بھی ایک سوال ہے, اس میں سوال کے ساتھ ایک ایکسٹینڈڈ بات یہ ہے کہ اس کے اوپر جو پالیسی سٹیٹمنٹ تو ہم نے دے دی, آبویسلی معاملات بڑے کلیئر ہیں کہ ویکسینیشنز بڑی ضروری ہیں, اور این سی او سی نے وارن بھی کر دیا. یہ 3rd لیئر ہے جس کو آپ یو کے آپ ویریئنٹ کہہ رہے ہیں, اور یہ ویریئنٹ بہت حد تک آپ کو نقصان دے گا, اور یہ بات بڑی کلیئر ہے کہ اس کو پولیٹیسائز کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس کے بارے میں مزید روشنی ڈالیے کہ جو باقی کیسز ہو رہے ہیں تقریباً 3 لاکھ کے لگ بھگ کے قریب جو ہے آپ کے پاس سندھ کے پروونس میں آ رہے ہیں, کے پی کے میں بھی تقریباً 78,000 کے قریب میں ہیں, پنجاب میں 1,95,000 کے قریب ہیں, اسلام آباد میں 50,000 کے قریب, بلوچستان میں 19,000 کے قریب, فیو 306 وغیرہ میں نہیں بتا رہا, اے جے کے میں بھی اسی حساب سے 11,000 اور سم تھنگ لائک دس. تو آپ یہ بتائیے کہ دیکھیں ویکسینیشن کا جو ایک پروسیس ہے اس کو اگر آپ اوائڈ کریں گے اور عوامی طور پہ بھی اس کو اوائڈ کریں گے اور اس کو پولیٹیسائز کر کے خان صاحب کے ساتھ لگائیں گے تو یہ عجیب ہو جائے گا, کیونکہ ابھی یہ پروسیس ہے اور کسی کو سمٹم زیادہ آتے ہیں کسی کو کم آتے ہیں, لیکن آبویسلی اس سے ہمیں کاؤنٹر کرنا پڑے گا. اگر نہیں کریں گے تو پولیٹیسائز کر کے تو معاملہ نہیں بنے گا. تو یہ بتائیے کہ جس طریقے سے ابھی ویکسینیشن کا معاملہ ہے کتنے % کیسز آ چکے ہیں اور ہمارے پاس کیا ریزلٹس ہیں کہ لوگ ویکسینیشن کی طرف آ چکے ہیں, اور کچھ لوگوں کو کتنے لوگوں کو اب تک ویکسینیشن لگ چکی ہیں؟ جی ڈاکٹر صاحب.
جی مجھ سے کوشچن کیا؟ جی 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 ڈاکٹر صاحب. اچھا جی، اس وقت دیکھیں ہم نے پہلے فیز میں رجسٹر کیا تھا اپنے فرنٹ لائن ہیلتھ کیئر ورکرز کو جو تقریباً 4.5 لاکھ کی تعداد میں تھے. تو ان میں سے بہت سو کو لگ چکی ہوئی ہے، تھوڑے سے ابھی ان میں سے بھی رہ گئے ہیں جو کہ ابھی نہیں آئے لگوانے کے لیے، مگر ان کو لگ چکی ہوئی ہے. اور اس وقت گورنمنٹ یہ شور کر رہی ہے کہ جن کو پہلی ڈوز لگی ہے ان کے لیے سیکنڈ ڈوز کی پروویژن جو ہے وہ رکھی جا رہی ہے، تاکہ کم سے کم جن کو فرسٹ ڈوز لگ گئی ہے ان کے لیے سیکنڈ ڈوز کی اویلیبلٹی کو انشور کیا جا سکے. اس کے علاوہ جو مزید ڈوزز اب ہمارے پاس آ رہی ہیں اس کے اندر آپ نے دیکھا کہ 60+ کی جو رجسٹریشن کھولی تھی اس میں بھی کوئی 2-2.5 لاکھ لوگ ابھی تک اپنے آپ کو رجسٹر کرا چکے ہیں اور مزید رجسٹریشن ہو رہی ہیں. تو اب ان لوگوں کو بھی لگنی شروع ہو گئی ہے. اور بعض لوگوں پر جو سینٹر جیسے ایکسپو سینٹر میں انہوں نے واک ان کی فیسلٹی بھی دی تھی انیشلی، جن کی رجسٹریشن نہیں بھی ہوئی تھی، اگر ان کے پاس کسی طرح کا کارڈ ہے تو ان کو بھی لگائی جا رہی تھی. پر ابھی ہم جیسے جیسے ویکسین آتی جائیں گی ہمارے پاس کنسائنمنٹ آتی جائیں گی، کیونکہ اب پاکستان میں سائنو فارم کی پرچیز کے آرڈرز بھی دیتی ہیں. ابھی تک سے جو ہمیں ملتی وہ ہمیں تھی چائنا سے. اب ہم لوگوں نے پرچیز کے آرڈرز بھی دے دیے ہیں، گورنمنٹ نے سائنو فارم کے بھی دے دیے ہیں، کینسل اور بایو کے بھی دے دیے. تو انشاءاللہ یہ جیسے جیسے ہمیں ہوتی جائیں گی ہم مزید ایج گروپس کے لیے بھی جو ہے ویکسینیشن اوپن کرتے جائیں گے. اچھا مزید بتائیے گا کہ یہ ویکسینیشن کا جو پروسیس ہے پنجاب میں نے خود دیکھا اور اس کو میں نے خود وٹنس کیا ہے کہ بہت سموتھ سسٹم ہے، اور آپ کو ٹیلی فونکلی بتایا جاتا ہے، نمبرز لگائے جاتے ہیں جس کی وجہ سے ہیومن انٹریکشن کم ہو، اور یہ بڑے اچھے طریقے سے لگایا جا رہا ہے. ہیومن بیہیویئر اور پاکستان میں خاص طور پہ سوسائٹل بیہیویئر کے بارے میں کیا کہیں گے؟ تو اتنا ہی رسپانس ہے؟ لوگ ابھی تک کنفیوژن میں ہیں، گھبراہٹ میں ہیں، یا کانسپریسی بھی کافی ساری ہے کہ اس کی وجہ سے ایک دفعہ ویکسینیشن لگا دیں تو ہاف آف دا سمٹم آتے ہیں، یا بعض اوقات ریاکشن آ رہا ہے؟ اور سب سے امپورٹنٹ سوال یہ ہے کہ جو میں عام طور پہ سن رہا ہوں، اور خان صاحب نے خود کو ویکسینیشن لگوا کر بہت اچھا کر دیا، لوگ تو پولیٹیسائز کر رہے ہیں لیکن بہت اچھا کر دیا کہ اس کے ساتھ خدا نخواستہ اینٹی باڈیز جو ہیں وہ غلط ریئیکٹ کر جاتے ہیں، اور اس کے اندر دا چانسز آف ڈیتھ یعنی موت کے بھی چانسز ہو سکتے ہیں. اس کنفیوژن کو بتائیے کہ یہ بڑا غلط پرسیپشن بلڈ کیا جا رہا ہے جس کی ضرورت نہیں ہے. جی دیکھیں، یہ ویکسین کا سب سے پہلے تو سمجھنے کی ضرورت یہ ہے کہ یہ ویکسین ہے کیا. یہ ویکسین جو ہے یہ ایک ان ایکٹیویٹڈ فارم آف وائرس ہے جو کہ کسی قسم کی بھی ڈیزیز کاز کرنے کی اہلیت نہیں رکھتا، نہ ہی وہ جسم میں ملٹیپلائی کرنے کی اہلیت رکھتا ہے. یہ ایک ان ایکٹیویٹڈ ایک ڈیڈ وائرس ہوتا ہے جو ڈیزیز نہیں کاز کر سکتا، مگر اس کے اندر جو اس کی پروٹینز اور اس کے اندر جو اس کا اسٹرکچر ہوتا ہے اس کی وجہ سے باڈی جو ہے وہ اس کے خلاف اینٹی باڈیز بنانا شروع کر دیتی ہے، اور اسی اینٹی باڈیز کو ہم امیونٹی کہتے ہیں یا قوت مدافعت جو ہماری ہوتی ہے. اور جب وہ ایک خاص تعداد تک وہ اینٹی باڈیز کی پروڈکشن ہو جاتی ہے تو اس کے بعد اگر وائرس باڈی میں آئے گی تو وہ اس کو وہ وہاں پر سروائیو نہیں کر سکتا، اینٹی باڈیز کو کل کر دے. تو اس لیے یہ بیماری سے بچنے کا یہ طریقہ جو ہے، یہ ویکسین سالہ سال سے دنیا میں استعمال ہو رہی ہے. اگر آپ کو یاد ہوگا تو اسمال پاکس ایک ایسی جان لیوا بیماری تھی آج سے کچھ عرصہ پہلے، کچھ سال پہلے تک، تو اس کو بھی اسی قسم کی ویکسین کے ذریعے ہی ایریڈیکیٹ کیا گیا تھا کہ آج اسمال پاکس کا دنیا میں وجود نہیں ہے. باقی بچوں کی بھی جتنی ویکسین لگتی ہیں، میزلس کی ہیں، ٹیٹنس کی ہیں، ڈپتیریا کی ہیں اور یہ پولیو کی ہیں، تو یہ ساری ویکسین بھی اسی طرح بنتی ہیں کہ یہ ان ایکٹیویٹڈ فارم آف وائرس ہوتا ہے جو کہ ڈیزیز کاز نہیں کرتا، صرف باڈی میں اس کے خلاف قوت مدافعت پیدا کر دیتا ہے. اس لیے اسے گھبرانے کی بالکل کوئی ضرورت نہیں ہے، اس کے کوئی سائیڈ افیکٹس نہیں ہے. میرے خیال میں ویکسین کے حوالے سے جو کنفیوژن ہے وہ ختم ہو جانی چاہیے لوگوں کی، اور لوگوں کو اس بات کے لیے تیار رہنا چاہیے کہ یہی ایک حل ہے اس وائرس سے نمٹنے کے لیے، ان کو ویکسین ہر حال میں لگوانی ہے. اچھا، ڈاکٹر فیصل سلطان نے یہ کہا کہ ہسپتالوں پر بوجھ جو ہے اس میں اضافہ ہو گیا ہے، انہوں نے یہ بات کی، تو کیا ابھی کنٹرول میں ہے صورتحال؟ اور اگر خدا نخواستہ مزید اضافہ ہوتا ہے تو پھر ہمارے پاس پلان بی کیا ہوگا؟ دیکھیے، اس وقت دو طرح سے ہے. ایک تو یہ کہ ہمیں اپنی چونکہ کیسز بڑھ رہے ہیں اور بہت تیزی سے بڑھ رہے ہیں، تو ایک تو ہمیں اپنی ہاسپٹلس کی کیپیسٹی کو جو ہے وہ بڑھانا ہے. اس کے لیے آج کی پنجاب میں اجلاس ہوا ہے جس کے اندر ہاسپٹل کی تعداد بڑھانے، بیڈس کی، وینٹیلیٹرز کی، آکسیجن بیڈس کی، اس کی
تعداد بڑھانے کے لیے اور ساری فیسلٹیز کو انشور کرنے کے لیے انتظامات کیے جا رہے ہیں. اور دوسری طرف یہ ہے کہ ہمیں اس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے شاید آنے والے کچھ دنوں میں کوئی مزید سخت اقدامات کرنے پڑے. ماسک کے استعمال کے لیے زیادہ سختی کی جائے گی. فائنس وغیرہ جو ہیں وہ سپورٹ کیے جا رہے ہیں. یہ جو ڈاکٹر صاحب آپ زیادہ سختی والی بات کر رہے ہیں، یہ زیادہ سختی کیا ہوگی؟ کیونکہ اگر لوگ نہیں سمجھتے ہیں تو پھر اس کے لیے کیا کوئی جرمانے ہوں گے، سزائیں ہوں گی، کوئی جیل بھیجا جائے گا؟ میں یہ پڑھ رہی تھی کہ KPK میں کوئی تقریباً 14 جو ریسٹورنٹس ہیں وہ سیل کیے گئے ہیں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران. 25 دکانداروں کو گرفتار بھی کیا گیا ہے. سو آپ نہیں سمجھتی کہ بڑا ضروری ہے ایک ایگزامپل جو ہے وہ قائم کرنی پڑے گی ہمیں؟ جی بالکل، اسی قسم کی انسٹرکشن اسلام آباد میں بھی ہے اور باقی جگہوں پہ بھی دکانداروں بھی یہاں پہ شاپنگ جو دکانیں جو ضروری والی جو کھلی بھی ہے، اگر وہاں پر بھی وہ وداؤٹ ماسک سروس دیں گے یا اگر زیادہ کراؤڈڈ ہوگی دکان تو ان دکانوں کو جرمانہ بھی ہوگا، دکانیں سیل بھی ہو سکتی ہیں. اسی طرح باقی بھی جتنی بھی پبلک پلیسز ہیں وہاں پہ اگر کراؤڈنگ نظر آئی اور اگر ماسک وغیرہ کا استعمال نہیں ہوا تو وہاں پر بھی جرمانے ہوں گے. اور اس کے علاوہ منڈے کو NCOC کی جو میٹنگ ہے اس کے اندر ہو سکتا ہے کہ کچھ مزید اقدامات بھی کرنے پڑے. اگر لوگ جو ہے وہ SOP سے عمل درآمد نہیں کریں گے، حکومت کے ساتھ کوآپریٹ نہیں کریں گے تو پھر ہو سکتا ہے کہ مزید سختیوں کی طرف سکتے ہیں. تو مطلب یہ ہوا کہ NCOC کی جو وارننگ ہے کہ اسٹرکٹ ریسٹرکشن، یہ جو تھرڈ اس کا اسٹرائک آیا ہے، یہ نہایت خطرناک حد تک آ سکتا ہے، اور اس کا جو UK ویریئنٹ ہے یہ اس طرح سے نہ لیا جائے جس طریقے سے پہلے کہا جاتا تھا کہ اگر کرونا ہمیں ہوا تو ہم کرونا کو ہو جائیں گے. تو that is not the fair statement. جی دیکھیے، ہمارے ملک میں لوگوں نے اس کو بہت لائٹلی لیا ہے اور SOPs کے اوپر عمل درآمد نہ کرنے کی وجہ، اگر آپ آج کل ٹرانسپورٹ دیکھیں وہاں پر آپ دیکھیں گے کہ لوگ ماسک کے بغیر وین میں، رکشوں میں اکثر بیٹھے ہوتے ہیں. ماسک کا استعمال ہمیں نظر نہیں آ رہا، لوگ نہیں لے رہے. اگر کسی پبلک سے اگر انٹری کے لیے ماسک کو کمپلسری کیا جاتا ہے تو وہ انٹرنس پہ تو پہنتے ہیں، مگر ونس پہ وہ ماسک کو فوری طور پہ اتار دیتے ہیں. اور بالکل گیدرنگ آج بھی اسی طرح ہو رہی ہے، لوگ اسی طرح سے اکٹھے بھی ہو رہے ہیں. تو یہ چیزیں حکومت کے بار بار ریکویسٹ کے اوپر سمجھانے کے باوجود لوگ سیریسنس نہیں سمجھ رہے. اس وقت یہ کچھ چیزیں، ماسک کا استعمال، آپس میں فزیکل ڈسٹینسنگ اور گیدرنگ کو اوائڈ کرنا اور ہینڈ ہائیجین، یہ وہ چیزیں ہیں جس سے ہم اس وائرس کو شکست دے سکتے ہیں اور اس کے لیے لوگوں کی کوآپریشن بہت ضروری ہے. سو کمپلیٹ آئسولیشن، یعنی اپنے آپ کو بالکل سوشل ڈسٹینسنگ کی ایکسٹریم پر لے جانا پڑے گا، مکمل طور پہ آدمی کا آدمی سے رابطہ منقطع کرنا پڑے گا کچھ حد تک. جی ایک حد تک ہے، مگر اگر ہم ماسک پہن کے اگر سب نے ماسک پہنے ہوئے ہوں اور ایک مناسب فاصلہ آپس میں رکھا ہوا ہو تو کوئی حرج نہیں ہے کہ لوگ اپنی روزمرہ کی معمولات جو ہیں وہ ایک محدود طریقے سے جاری رکھ سکتے ہیں. صحیح. اچھا، کچھ ڈس انفارمیشن بھی ڈاکٹر صاحبہ بڑی پھیلائی جاتی ہے. پہلے بھی جب فرسٹ ویو آئی تب بھی لوگوں نے بڑا خوف و ہراس تو اپنی جگہ، لیکن ایسی باتیں پھیلائی گئیں کہ جو لوگوں کو مس گائیڈ کرنے کے لیے تھیں. اس مرتبہ بھی کبھی لاک ڈاؤن کی، مکمل لاک ڈاؤن کی باتیں ہوتی ہیں، کچھ اور اس قسم کی چیزیں ہیں. تو ذرا وہ کنفرم کر دیجئے کہ کہاں پہ کیا واقعی کہیں مکمل لاک ڈاؤن بھی ہے، اسمارٹ لاک ڈاؤن اسلام آباد کے حوالے سے کہاں ہے، پنجاب میں کون سے شہر ہیں جہاں بہت زیادہ اس وقت صورتحال خراب ہے؟ یہ دیکھیے، پنجاب میں تو 6-7 بڑے شہر ہیں جہاں پر آپ نے دیکھا ہوگا کہ تعلیمی اداروں کو بھی بند کیا گیا ہے. لاہور ہے، گجرات ہے، گجرانوالہ ہے، اس طرح کے بڑے شہروں میں جہاں پر زیادہ ہمیں کیسز ملے ہیں وہاں پر تھوڑے سے زیادہ سخت اقدامات کیے گئے اور تعلیمی اداروں کو بند کیا گیا. اسلام آباد کے بھی کچھ سیکٹرز کو جو ہے وہ پارشلی سب سیکٹرز کو سیل کیا گیا. اصل میں یہ تمام جو ٹیسٹ اس وقت ہوتے ہیں تو ان لوگوں کا ڈیٹا جو ہے وہ NCOC کے پاس دے لی جاتا ہے، جس میں دیکھا جاتا ہے کہ کس ایریا کے اندر آپ کے زیادہ کیسز آ رہے ہیں. جب ان کیسز کا ایک خاص تعداد سے بڑھ جاتے ہیں 5 یا 10 اگر کسی ایک اسپیسیفک سیکٹر میں یا اسپیسیفک گلی میں یا کہیں ہوتے ہیں تو پھر اس ایریا کو اسمارٹ لاک ڈاؤن کے تحت سیل کر دیا جاتا ہے. اور اسی پالیسی کے اوپر پنجاب میں بھی بہت ساری جگہوں پہ جہاں سے آپ کو بھی رپورٹ آتی ہے کہ وہاں پہ کیسز ہیں تو فوری طور پہ ان ایریاز کو جو ہے وہ لاک ڈاؤن کر دیا جاتا ہے. ابھی کمپلیٹ لاک ڈاؤن کی تو کوئی پروپوزل انڈر کنسیڈریشن نہیں ہے، مگر اسمارٹ لاک ڈاؤن جو ہے
जो केसेस को देखते हुए उन एरियाज को बंद किया जाता है, उसका दायरा कार बढ़ाया जा सकता है। ठीक, आखिरी सवाल, आपको ज़्यादा ज़हमत नहीं दूंगी कि फ़िज़ाई ऑपरेशन के हवाले से क्या कोई ज़वाबित में तब्दीली जो है वो हो रही है, क्योंकि ज़ाहिर है जो मुसाफिरों की आमद रफ्तार ख़ासतौर पर यूके से, जो यूके वेरिएंट की बहुत ज़्यादा बात हो रही है और उसको ख़तरनाक कहा जा रहा है, इसको रोकने के लिए? जी देखिए, वो इस वक्त जो ममालिक हैं उसको कैटेगरीज में डिवाइड कर दिया गया, ए बी सी कैटेगरी में। तो जो कुछ कैटेगरी, जो सी कैटेगरी है, वहाँ से तो शायद फ्लाइट बंद करने का भी कोई प्रपोजल आ रहा है, और उन लोगों को बगैर टेस्ट के जो है वो मुल्क में एंटर नहीं होने दिया जा रहा। और बाकी कुछ ममालिक ऐसे हैं जहाँ पे चूंकि पहले ही वहाँ पे टेस्ट हो रहे हैं और वहाँ पर वो करके उनको प्लेन से चढ़ने देते हैं, तो उन लोगों को यहाँ पर आकर टेस्ट की एक्सटेंशन है। मगर इसकी पॉलिसी के ऊपर भी रिव्यू किया जा रहा है, और शायद ये जो फ़िज़ाई ऑपरेशन हैं इसको थोड़ा सा लिमिट किया जाएगी। मंडे को इंशाल्लाह NCOC के इसमें फैसले होंगे। चलिए, बहुत शुक्रिया डॉक्टर नौशीन हामिद साहिबा आपके वक्त के लिए, और हमने ये कोशिश की कि आज ज़रा डिटेल से हम सूरत हाल का जो इहाता है वो करें और लोगों को अवेयर करना डॉक्टर साहब इस वक्त बहुत ज़रूरी है। वैसे तो पूरी दुनिया में ज़ाहिर इतने अरसे से 1 साल से ज़्यादा हो गया इसको, और अवेयरनेस मेरे ख्याल में लोग वेल अवेयर हैं, लेकिन उसके बावजूद कई लोग जो डिसइंफॉर्मेशन फैलाते हैं ना, कई अभी भी ऐसे लोग हैं, मेरा खुद ऐसे लोगों से बड़ा वास्ता पड़ा है कि ये जी कोरोना तो कुछ भी नहीं है, और मैं हैरान होती हूँ कि भाई कैसे कह देते हैं और दूसरों को आप मिसगाइड कर रहे हैं। नहीं, कंप्लीट मिसगाइड करते हैं जी, और वो बताते हैं कि करते हैं और बिल्कुल कहते हैं इसका हमें बिलीव नहीं है। उनको अंदाज़ा नहीं है कि आपके इम्यून सिस्टम के अंदर जब ये जाता है और आपकी एंटीबॉडीज़ के अंदर जब ये डिस्ट्रप्शन पैदा करता है, सो इतने इसका कोई एक जगह सिम्टम नहीं है कि बुखार पर होगा ये, बल्कि ये तो आप जो समझ लें कि आपका लंग सिस्टम 70 to 80% पूरी जिंदगी के लिए खराब कर देता है। अच्छा, इस तरह इसका किडनी पे भी इफेक्ट आता है, इसका स्टमक पे इफेक्ट आता है, इसका बाकी चीजों पे भी इफेक्ट है। तो डेथ रेट बहुत बढ़ गया है। एग्जैक्टली। अच्छा, जैसे आप प्राइम मिनिस्टर साहब ने शुरू से ही इस चीज को डिसीजन लिया था और बाकी लोगों ने भी लिया। अभी जैसे आमतौर पर बात होती है, आपने देखा है इंग्लैंड के जो प्राइम मिनिस्टर थे उनको भी हुआ, बाकी प्राइम, देखें वो भी इंसान है, ऑब्वियसली सुपर नेचुरल पावर्स तो होंगी, ऑब्वियसली ये होता रहता है, लेकिन स्मार्ट लॉकडाउन की स्ट्रेटजी अब भी वही रहेगी। कुछ अर्सा हमें दोबारा से थोड़ी सी सख्ती ज़्यादा करने, कार्डन ऑफ कुछ चीज़ों को करने के बाद स्मार्ट लॉकडाउन ही की तरफ जाएगा, क्योंकि अदरवाइज 14.5 के करीब आपका अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ सकता है, जो कि 4.5 तक बढ़ा भी है, मजीद भी बढ़ सकता है। लेकिन इसको समझने की जरूरत यह है, ये कोई हुकूमतों ने नहीं किया, ये एक वबाई मर्ज है जिसको डिक्लेयर कर दिया गया। अब ये इसको या तो आप परवरदिगार को कह दें कि ये मामला क्या बना है, अगर आप बात कर लेंगे ये तो मुनासिब है, लेकिन ये वबाई मर्ज है, इसको समझने ये है। ये कोरोना ना होने का अभी यू नेवर नो कि ये कब तक रहे, इट इज फॉर अनदर मे बी 6 मंथ और ईयर, ये अभी आप कह नहीं सकते कि ये कितना वेरिएंट में तब्दील होगा, और अभी मुमकिन हद तक ये चौथी लेयर भी आ सकती है, क्योंकि इसकी मुख्तलिफ किस्म की इकसाम बदलती जा रही है। अभी आपने यूके वेरिएंट का देखा जो कि काफी लीथल था, तो जितना ज्यादा ये वक्त गुजरता जाएगा उतना लिथैलिटी इसकी जो है वो बढ़ती जाएगी। हमें इस चीज के ऊपर अदराक रखना चाहिए, और पाकिस्तान आम तौर पर इसका जो बिहेवियर है कि कुछ नहीं होगा, हो गया तो क्यों होगा, सो वी शुड अवॉइड, हमें इस चीज से निकलना चाहिए, और एहतियात ये कि खुद को आइसोलेशन में ले आए, आप डिजिटल कामों पर आ जाएं, वर्क फ्रॉम होम हो रहा है, बाकी स्ट्रेटेजीज आपके पास आ चुकी हैं, डिजिटल मामलात और डिजिटल इकोनॉमी की तरफ आ जाएं, इतने सारे प्लेटफॉर्म्स बन चुके हैं। और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की विजिलेंस ही देख लें कि बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म है जिसके ऊपर आपके जो कारोबार है, जो रोजगार है, वो इस हद तक खराब नहीं होगा, बल्कि क्रिएटिविटी बढ़ेगी। कारोबार की आपने बात की, बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। हमारी जो बिजनेस कम्युनिटी है उसके ऊपर जिम्मेदारी बहुत ज़्यादा आयद होती है। आपकी मार्केट्स हैं, दुकानें हैं, या बड़े रोजगार हैं, बड़ी बड़ी कंपनीज हैं, जो एम्प्लॉयज़ हैं, उनके ऊपर जो SOPs हैं उनको मेक श्योर करना कि उनको फॉलो करें। मेरे ख्याल में ये एम्प्लॉयर के ऊपर जो जिम्मेदारी है वो बहुत ज़्यादा आती है। सो अगर उनको जिम्मेदार ठहरा दिया जाए ह्यूमन बिहेवियर पे एक बात अगर आप इजाजत दें तो मैं करता हूँ, थोड़ा सा लेमैन बन जाएगी, लेकिन मैंने बहुत सारा ऑब्जर्व किया है कि लोग थूकने में यानी स्वेटिंग करने में अभी भी बाज नहीं है। बहुत सारी जगहों पे मैंने लोगों को बहुत
یعنی امیچور بیہیویئر کے ساتھ دیکھا ہے. وہ تھوک رہے ہیں, لوگوں سے ہاتھ ملا رہے ہیں, ان کو سمجھ میں آ تو رہا ہے کہ ہم یہ ٹرانسفریبل ڈیزیز ہے, اس کو بچنا چاہیے, لیکن اس کے بعد یہ تو بیہیویئر ہے. اگر سعودیہ کے اندر آپ تھوکتے ہیں تو 100 ریال کا گرامہ پڑتا ہے. پوری دنیا کے اندر ڈالرز میں آپ کو جو ہے وہ آپ کو پینلائز کیا جاتا ہے. سو آپ اس کے اوپر بیتنا جانا ہے. اچھا, اس میں یہ آپ نے بڑی اچھی بات کی ہے. دوسرا جو ماسک پہننے کا بار بار آپ کو کہا جاتا ہے, یہ میں آپ کو ایک بار پھر باور کرا دوں کہ صرف 1% چانس رہ جاتا ہے اگر آپ نے ماسک پہنا ہوا ہے, اور اگر آپ ماسک نہیں پہنتے تو 90% چانسز ہیں کہ اگر کوئی کووڈ کا شکار آپ کے ارد گرد ہے تو اس سے آپ کو کووڈ ہو سکتا ہے. سو یہ اتنی چھوٹی اور اتنی معمولی سی چیز ہے, اگر آپ اس کو اپنا لیں تو میرے خیال میں کوئی بڑی بات نہیں ہے, بہت آسان سی چیز ہے, اور اس کو فالو کرنا جو ہے وہ بہت ضروری اپنے لیے بھی اور اپنے پیاروں کے لیے بھی. اچھا, میں آپ کو ایک اور بات ڈاکٹر صاحب بتاؤں کہ اس مرتبہ جو یہ ویریئنٹ ہے, یہ اگر ایک شخص کو ہو رہا ہے تو پوری فیملیز متاثر ہو رہی ہیں. پہلے یہ ہو رہا تھا کہ آئسولیشن میں اتنا زیادہ کوئی فرق نہیں پڑتا تھا باقی لوگوں کو, بٹ اب میرے اپنے بہت سے ملنے والے, اگر ایک کو ہوا تو پوری کی پوری فیملی کو ہوا. اچھا, کیونکہ ٹائپ تبدیل ہو گئی نا. پہلے یہ ٹائپ اور تھی, وہ یہ تھی کہ آپ کی اپنی امیونٹی تھی, وہ یعنی ایکسرسائزنگ تو ضروری ہے. جیسے میں چائنا میں بہت ایک گھر میں بھی اگر 8 لوگ ہیں یا 4 لوگ ہیں تو کسی کا امیون سسٹم زیادہ اسٹرانگ ہوگا, کسی کا کم ہوگا. سو جس کا ویک ہے اس کو زیادہ نقصان ہو سکتا ہے. بلکہ ایک چیز اس میں شیئر بھی کرنا چاہتا ہوں کہ چائنا میں جس زمانے میں تھا تو ادھر میں نے جب یہ ووہان کے اندر یہ معاملہ ہوا تھا تو اس وقت میں نے دیکھا کہ انہوں نے ایس او پیز کے ساتھ ایک گورنمنٹل انسٹرکشنز بھی دے رکھی تھی کہ آپ تو ماسک پہنیں. ماسک آپ نے اپنے لیے نہیں پہنا, لوگوں کے لیے پہنا, تاکہ آپ کو جو وائرس ہو گیا باقی منتقل نہ ہو. دوسری بات یہ کہ ایکسرسائزنگ آپ گھر میں بیٹھ کر بھی مختلف ایکسرسائزز اپنے آپ کو ہائیڈریٹ رکھیے, مختلف چیزوں کے ساتھ رکھیں, اور میڈیکیشن خود سے نہ کریں, اور کوشش کریں ایکسرسائز وغیرہ پہ توجہ دیں. اور یہ ساری عوام کے لیے, مطلب لٹریسی ریٹ سے ہٹ کر ہمیں سمجھنا چاہیے, اور پوری عوام کے لیے, کیونکہ پی ٹی بی کو اربن رولر ہر جگہ دیکھا جاتا ہے, تو ہونا یہ چاہیے کہ اپنی ایکسرسائزز پہ غور کریں, معاملات کے اوپر غور کریں, آئسولیشن کے خود بھی غور کریں گے تو آپ کے اوپر اور بھی چیزیں کھلیں گی. اور اب تو آپ کے ہاتھ میں ساری انفارمیشن ہے موبائل فون کے اندر, آپ دیکھ سکتے ہیں کس قسم کی ایکسرسائزز کی جانی چاہیے, کیا احتیاطی تدابیر اختیار کی جانی چاہیے. جو پاکستان کے اندر صورتحال ناظرین کووڈ کیسز کی جو مجموعی تعداد ہے وہ اس وقت 6,23,135 ہو چکی ہے, اور جو ایکٹیو کیسز ہیں وہ 27,188 ہیں. صحتیاب افراد کی جو تعداد ہے وہ 5,79,760 ہے, اور گزشتہ کچھ دنوں میں یہ تعداد بہت زیادہ, جو نئے کیسز ہیں ان میں بہت زیادہ اضافہ ہو رہا ہے. سو آپ کو بہت زیادہ احتیاط کرنی ہے. آپ جانتے ہیں کہ پاکستان کے اوپر اللہ تعالیٰ کا بھی کرم ہے, اور حکومت کی جو پالیسیز ہیں اس کی وجہ سے یہاں پر اس طرح کا لاک ڈاؤن, اس طرح کا کاروبار جو ہے وہ بند کرنا, وہ ساری چیزیں نہیں ہوئی. سو اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ صورتحال اس طرح سے ہی رہے, کاروبار بھی ہوتا رہے, جو روزمرہ کے زندگی کی کام ہیں وہ بھی چلتے رہیں, اور بیماری جو ہے وہ بھی زیادہ نہ پھیلے, تو احتیاط اور احتیاط ہی اس کا واحد حل ہے. اس کے ساتھ ناظرین ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے تو کچھ اور پازیٹیو چیزوں کے حوالے سے بات کریں گے جو کہ معاشی اشاریے ہیں جن میں بہت پازیٹیو چینجز اور ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا. وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایات پر محکمہ مال کے صدیوں پرانے نظام میں گورننس ریفارمز, ریونیو خدمات کی شفاف اور باسہولت فراہمی, انفارمیشن ٹیکنالوجی پر مبنی ریونیو کورٹ کیس مینجمنٹ سسٹم کا نفاذ, لمبی تاریخوں اور انتظار کی زحمت سے نجات, اور عوام کو بلا تاخیر انصاف کی فراہمی کے لیے تمام زیر التوا ریونیو کورٹ کیسز کی باقاعدہ مانیٹرنگ کا آغاز, کاز لسٹ کا آن لائن اجرا, درخواست گزار کو بذریعہ SMS اطلاع, عوام کو بنیادی خدمات کی شفاف اور بلا تاخیر فراہمی. ہمارا عزم بورڈ آف ریونیو, حکومت پنجاب. پاکستان حاصل کرنے کے لیے ہم نے بہت قربانی کی ہے. مشکل کب رہتی ہے, ایک ہے کام اور ایک منزل.
तरफ ब्रेकिंग न्यूज, रेटिंग के गर्दाब में लिपटे तज्जिए और तहलका खेज इंकिशाफात, मसाइल और सियासत के शोर में छुपे खामोश मफादात, अवाम के लिए दिन रात सिर्फ मायूसी ही क्यों, मुआशी तरक्की, हकीकी खुशहाली, सच और मुल्की मफादात पर पड़ी धूल कौन साफ करेगा? कौन बताएगा असल हकायक? कौन दिखाएगा आज का पाकिस्तान? वेलकम बैक नाज़रीन। पाकिस्तानी मौशी आशारिये बड़े पॉजिटिव हैं, बड़े मस्बत जो हैं वो नज़र आ रहे हैं, उम्मीद अफसा नज़र आ रहे हैं। इसमें सबसे अच्छी जो डेवलपमेंट हुई है ख़ास तौर पर अमरीकी डॉलर के मुकाबले में जो पाकिस्तानी रुपया है उसकी कदर में इजाफा हुआ है। इजाफे का सिलसिला बल्कि मुसलसल जारी है और इस वक्त जो डॉलर की कदर है वो साल की कम तरीन सतह के करीब पहुँच चुकी है। आज इंटर बैंक में डॉलर की कदर में तकरीबन 28 पैसे की कमी हुई है और वो इस वक्त 156.7 पर फरोख्त हो रहा है। गुज़श्ता बरस आज के रोज डॉलर की जो कीमत थी वो 156.58 रुपए थी, जिसके बाद वो अपनी बुलंद तरीन सतह यानी 168.43 पर पहुंचा। आपको याद होगा मेरे ख्याल में अगस्त में, और गुज़श्ता चंद हफ्तों के दौरान जो डॉलर की कदर है उसमें 8.5% कमी हुई है। सो ये कितना खुशाइंद है। और दूसरा स्टेट बैंक की का जो शरह सूद जो है उसको 7% पर बरकरार रखने का फैसला सामने आया है। इससे क्या महंगाई को कंट्रोल करने में फ़ायदा होगा और ये कितना अच्छा इकदाम है। बड़ी सनतों की जो पैदावार है उसमें इजाफा हुआ, ये बड़ा खुशाइंद है। जो रोज़गार है उसकी सूरत हाल बेहतर हुई है। सो ये बहुत एक उम्मीद अफसा डेवलपमेंट है। मौशी जो शरह नमू है वो 3% तक जाने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। इन तमाम जो मामलात हैं उसके पर हम बात करेंगे और इस वक्त में ज्वाइन किया है माहिर मौशियात आमिर दुरानी साहब ने। बहुत शुक्रिया आमिर दुरानी साहब आपके वक्त के लिए। आमिर साहब, सबसे पहले तो रुपए की जो कदर में इजाफा हुआ है ये कितना उम्मीद अफजा है और आने वाले दिनों में क्या कोई अंदाज़ा लगाया जा सकता है रुपए की कदर को मुस्तहकम रखना कितना मुमकिन हो सकता है? जैसे गुज़श्ता हुकूमतों में हमने देखा था कि एक मसनूई अंदाज में जो डॉलर है उसको एक जगह पे रोका गया था, तो क्या अब ये हम कोई अंदाज़ा लगा सकते हैं? जी बहुत शुक्रिया। देखिए जो रुपए की कदर में इजाफा हुआ है जी। ये हमारी ओवरऑल जो फिस्कल और मैक्रो पिक्चर है उसकी बेहतरी की वजह से हुआ है। तो आपने दोनों तरफ देखा है, हमारा कैट भी, हमारा जो क्यूमुलेटिव डेफिसिट है ट्रेड डेफिसिट साइड पर भी देखा जाए तो हमने कदर बेहतरी की है, लेकिन इसका काफी हद तक ताल्लुक जो है दो चीजों से है जिसपे हमें इसलिए मैं जिस तरह कभी कभी कहता हूँ इस पे सट्टा नहीं खेला जा सकता, क्योंकि सबसे पहली बात यह कि आज से जो पहले 2 साल पहले जो सिचुएशन थी उसके अंदर आप लोग ज्यादातर एक पॉलिटिकली रुपए की कदर को कंट्रोल किया करते थे। अभी आप बेसिकली क्या कर रहे हैं कि आप पीछे से जो फंडामेंटल्स यानी जो जुजियात हैं उसके जो जुज़ हैं उनको बेहतर कर रहे हैं। उनको जब आप बेहतर करते हैं और रुपए को आप मार्केट के ऊपर छोड़ देते हैं तो ये जो आपको कदर में इजाफा नजर आ रहा है ये उसकी वजह से ये बहुत बड़ा फर्क है। ये अच्छा कि आपने इसकी वजाहत कर दी। जी जी। और दूसरी बात जो इसमें हमें ख्याल रखना चाहिए कि एक जो कॉन्ट्रैक्शन हुई यानी कमी हुई है वो एक बहुत बड़ी चीज है कि डॉलर की मांग भी बहुत कम हो गई है। आप अगर देखिए तो कोविड की वजह से, इस पेंडेमिक की वजह से वो सारी चीजें हमें से बहुत लोग बाहर नहीं जा रहे, बहुत कम लोग बाहर जाते हैं। तो आपने मसलन फ्लाइट के टिकट खरीदने हैं, आपने बाहर बुकिंग करानी है, आपने बाहर खर्चा करना है,
तो हमारा टूरिस्ट ट्रैवल जो पाकिस्तानी बाहर जाता था वो कम हो गया, तो उस हमारी इंपोर्ट्स कंट्रैक्ट हुई हैं। तो ये सारी चीजों का असर क्या है कि मार्केट में डॉलर चाहिए नहीं है, तो उसकी वजह से भी ये आपको कदर में कमी नजर आ रही है। यानी मैं आपको इसकी छोटी सी एग्जांपल दे दूं कि जिस वक्त आप 1 साल पहले बल्कि 1.5 साल पहले लोग कह रहे थे कि जी जो रियल एक्सचेंज रेट जिसको हम कहते हैं मुआशियात में, वो रियल एक्सचेंज रेट जो है वो तकरीबन 200 के करीब पहुंच जाएगा, ये हो जाएगा वो हो जाएगा। देखिए ये जो भी एक्सचेंज रेट होता है इसको अगर आप खुला छोड़ें, खुले से मुराद ये कि इसको जुज़वियात के ऊपर छोड़ दें तो ये खुद एक सतह पे आ जाता है। तो इस वक्त ये जिस सतह पे है उसकी असल वजह ये नहीं है कि मार्केट में डॉलर पे सट्टा खेल रहा है, इसकी असल वजह यह है कि कुछ फंडामेंटल्स यानी जो बेसिक चीजें हैं हमारे मुआशियात की, हमारी इकोनॉमी की, वो बेहतर हो रही है। ठीक है। अच्छा, इसमें एक और चीज़ जो स्टेट बैंक ने शरह सूद जो है वो 7% पर बरकरार रखने का फैसला किया है। गुज़श्ता बरस आपको याद होगा कि सिर्फ 1 माह के दौरान मार्च से लेके अप्रैल तक 3 मरतबा शरह सूद जो है उसमें कमी की गई थी और फिर जून 2020 तक कम करते करते 12.5 से 7% पर आ गई, जिसको अब बरकरार रखा गया। और इसकी जो वजूहात बताई गई थी वो एक तो कोविड की वजह से जो मईशत के ऊपर मनफी असरात पड़े थे वो भी एक वजह थी। तो अब जिस तरह दोबारा ये कोविड की 3rd वेव आ चुकी है और इसमें खुदा न खास्ता मजीद इजाफा हो सकता है, तो ये क्या आने वाले दिनों में कोई अंदाजा लगाया जा सकता है कि दोबारा सूरत हाल जो है वो खराब हो और फिर से इसमें कमी की जाए? देखिए ये इसके बारे में मैं एक छोटी सी बात करूंगा, शायद आप उसको मतलब उसमें तायद करें ना करें, लेकिन मैं जो आपको इसमें फंडामेंटल बात बता दूं कि जो हमारा स्टेट बैंक का जो हमारा मेन रेट होता है वो रेट सेट क्यों किया जाता है? वो रेट सेट इसलिए किया जाता है कि आप पैसे की अवेलेबिलिटी बढ़ाना चाहते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारा फाइनेंशियल इंक्लूजन जिसको बोलते हैं कि हमारा वो कौन सा हिस्सा मुआशरे का है जो इस पैसे की जो हम रेट सेट होता है उससे फायदा उठाता है, वो एक बहुत छोटा सा हिस्सा है हमारे मुआशरे का। तो इस रेट का ना डॉलर पे कोई असर पड़ेगा, इवेंचुअली जितनी मर्जी लोग बात कर लें कोई फायदा नहीं होगा, ना इसका हमारी इंटरनल इकोनॉमी यानी जो हमारी अंदर की हमारी मुआशी सूरत हाल है। क्योंकि आप देखिए ना, अगर आप किसी मसले से आप अमेरिका में बैठे हो तो वहां पे सेंट्रल बैंक जब ये रेट सेट करता है तो उसकी एक जिसे हम कहते हैं कैस्केडिंग इफेक्ट होता है जो एक होम ओनर तक आता है। यानी आपका जो जैसे मुतवस्सित तबका है, मुतवस्सित से नीचे जो तबका है उनकी बोरोइंग, क्योंकि वो सारे बोरो करके अपनी जिंदगी गुजार रहे होते हैं। यहाँ तो हमारी आप सोचने की बात है कि यहाँ पे तो आपका 80% ज्यादा पाकिस्तान तो फाइनेंशियल सिस्टम में ही नहीं बैठा हुआ। तो ये जो स्पेकुलेशन है स्टेट बैंक की कि वो रेट सेट करना, ये एक मेरे ख्याल में ये एक ड्राइंग रूम की डिस्कशन है। ये हमारी आम मुआशी इस पे इतना कदर पे असर नहीं होता। इसमें जो कहा जाता है कि इसके जरिए महंगाई को कंट्रोल किया जा सकता है, आगे रमजान भी है, तो क्या इसका कोई असर इसके ऊपर पड़ेगा या कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा? नहीं, ये देखिए फिर वही आज सुबह एक बहुत अच्छा उजैर साहब एक इकोनॉमिस्ट हैं उनकी और परवेज ताहिर साहब हमारे पहले चीफ इकोनॉमिस्ट होते थे, आपने पता नहीं उनके आर्टिकल पढ़े कि नहीं। वो बेसिकली देखिए ये हमारे यहाँ पे इन्फ्लेशन इसकी वजह से स्टेट बैंक की लेंडिंग रेट की वजह से कॉज नहीं हो रही, इसको हम कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन कहते हैं। तो यहाँ पे कोई मनी सप्लाई डिमांड यानी कि कितना पैसा मार्केट में जा रहा है, कितनी फराबानी से जा रहा है, जब उसको उसका आप इंटरेस्ट रेट कम करते हैं, वो ये कोई फिनोमेना पाकिस्तान में जुज़वी तौर पे नहीं काम कर रहा। यहाँ पे जो चीज काम कर रही है वो बेसिकली काम कर रही है होल्डिंग। यहाँ पे जो चीज काम कर रही है, अगर हमने रमजान में रेट कम रखने, अब आप मुझे एक छोटी सी बात बताइए कि जो ऑस्ट्रेलिया में आपने देखा होगा पिछले दिनों टिकटॉक पे भी और सोशल मीडिया पे कि वहाँ के गैर मुस्लिम लोगों ने रमजान के लिए रेट गिरा दिए। क्या उनके सेंट्रल बैंक ने कोई रेट कम किया था जिसकी वजह से इन्फ्लेशन कॉस्ट इन्फ्लेशन नीचे गई? नहीं, उन्होंने बेसिकली ये एक खुद फैसला था, मुआशी फैसला नहीं था, ये एक समाजी फैसला था। अच्छा, तो मेरा जाती ख्याल है ये डिबेट ज्यादा इसको हमें खुल के करना चाहिए। हम नॉर्मली करते नहीं है क्योंकि हम लोग समझते हैं कि ये आम आदमी को चूंकि ये मुआशियात के मसाइल समझ नहीं आते, हालांकि मुआशियात है ही इंसानी सोच से मुंसलिक। अच्छा, यहाँ आपने ये क्या जी आपने यहाँ बड़ी अच्छी बात की कि इसको सिर्फ और सिर्फ हमें ये जो ऑब्वियसली ये मार्केट जो है ये बहुत एक छोटा सा चंक है जो कि डॉलर को खेलता है। ओवरऑल ये सब्जेक्ट सब लोगों का नहीं है, आवाम का सब्जेक्ट नहीं है। अच्छा, रुपए की कदर में जो इजाफा हुआ आपने देखा भी और आपने अभी बताया, मईशत की ज़ुबान से थोड़ा हट भी लेते हैं, लेकिन इसमें देखा जाए कि बहुत सारे ऐसे डिसीजंस जो हैं जो कि लॉन्ग टर्म डिसीजन थे, यानी एक पॉलिटिकल मैवरिक होने के हैसियत से जो खान साहब ने एक डिसीजंस लिए हैं
اس کا بھی کافی حد تک فرق پڑا ہے. اور روپے کی قدر جو ہے وہ جیسے ریزروز میں ہوتے ہیں, ہمارا ریزرو بے شک کم ہوا ہے, جیسے اگر اس میں 3.8 بلین کا اگر ریزرو دیکھتے ہیں تو اس میں تھوڑے سی پہلے 3.9 پہ تھے, اب 3.8 پر چلے گئے. لیکن اس کا کیا فرق آپ سمجھتے ہیں کہ ہماری انٹرنیشنل ایکسیپٹڈ کموڈٹی بھی ہے, گولڈ ہے, ایس ڈی آر ہے, باسکٹ آف جو دوسری اس کی ایکسیپٹڈ ریزروز ہیں, فورک ایکسچینج ہے, ایسٹ بینک بھی ہے جس کو ہولڈنگ بینک بھی کہتے ہیں, اس میں ٹریجری بینک اور بانڈ کا اوپر بھی جو ہے یہ جو ہم نے ڈاکومنٹڈ اکانومی کی طرف لے کر گئے, اور ایف بی آر کے اوپر کافی سارے ریفارمز بھی آئے ہیں, اور اس کا جو ٹیکس نیٹ پھیلنے کی معاملات جو آئے ہیں, اور جو ہنڈی اور باقی حوالہ جات جو ہنڈی حوالہ جو کم ہوا ہے, اس کی وجہ سے روپے کی قدر میں اضافہ آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ یہ بڑا فیکٹر نہیں ہے؟ کیونکہ عام طور پہ ہم اس فیکٹر کو تو دیکھتے ہی نہیں ہیں کہ باقی جو یہ جو بہت سارے فیکٹرز ہیں ان کی وجہ سے بڑا فرق آیا. دیکھیے یہ آپ نے بات بالکل صحیح کی. میں نے شروع میں اپنی بات کو مختصر رکھنے کی کوشش کی تھی کہ آپ کے پروگرام کا ٹائم کم ہوتا ہے, لیکن اگر آپ نے چونکہ ذکر کر ہی دیا ہے تو ہم نہیں, آپ کو جواب دینا پڑے گا کیونکہ ٹائم ابھی بھی کم ہے پروگرام کا. جی میں مختصری جواب دیتا ہوں کہ بیسکلی جو آپ نے ابھی بھی دیکھا کہ جو آپ مثال طور پہ اس وقت جو ہنڈی حوالہ بند ہونا, ایف اے ٹی ایف کے لیے بینکنگ چینلز کو اینٹی منی لانڈرنگ اور یہ کرنا, اور فلائٹس کا بند ہونا, یعنی جس کے اندر کہ آپ ہاتھ میں پیسے لے کے جا نہیں سکتے کچھ لوگوں کو پیسے دے کے, تو اس کی وجہ سے ریمیٹنسز کا چینل بڑا ہے, جس کی وجہ سے پاکستان کے اندر ڈالر جو آ رہا ہے وہ ڈالر آ رہا ہے ڈائریکٹ چینلائز سسٹم آ رہا ہے, روشن ڈیجیٹل وہ چینلائز سسٹم سے آ رہا ہے. لیکن میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ وہ ڈالر فورن کیش بھی ہو رہا ہے, کیونکہ زیادہ تر یہ وہ ڈالر ہے جو کہ پاکستان ہی سے ڈالر بنا کے نکالا گیا تھا بلیک منی میں, جو اب کنسٹرکشن سیکٹر میں جا رہا ہے. تو اس کی بہت سی تہیں ہیں اس مسئلے کی, تو میری اگر آپ اجازت دیں تو اس پہ اگلے پروگرام میں بات کر لیتے ہیں. نہیں, اس پہ یقیناً بات کریں گے. ایک لاسٹ اگر آپ بات بتا دیں کہ یہ جو آئی ایم ایف ہے, اس کے علاوہ جو ہمارے پاس ایشین ڈیولپمنٹ اور ایشین انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ بینک اور ورلڈ بینک اے ڈی بی, ان کی طرف سے پہلے تو آپ کے پاس $6 بلین آئے, آبویسلی 5.5. پچھلا جو ڈیٹ آپ دے رہے ہیں اس کی تو ایک ہمارے پاس تعداد ہی بڑی زیادہ ہے. 2016 سے لے کر اگر آپ دیکھیں 2017 میں 17.79 کے قریب ہمارا پرسنٹیج انکریز گیا تھا. اب ہم آپ کے پاس یعنی یہ حکومت تو مسلسل صرف قرضہ جات واپس کر رہی ہے. یہ جو قرضہ جات واپس کر کے یہ تو عمل کافی مستحکم اور بڑا یعنی شاباش کے قابل ہے. تو اس پہ آپ بتائیے کہ یہ جو 7.79 کا جو انکریز ہوا ہے, یہ آپ سارا ڈیٹ تو آپ واپس کر رہے ہیں, اس کی وجہ سے ہمارے ریزروز پہ تو اثر پڑے گا, جس کی وجہ سے لانگ ٹرم میں شاید امپیکٹ آ جائے کہ ہماری مہنگائی پہ بھی کچھ ہم قابو پا سکیں. نہیں, جلدی سے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ دیکھیں اس میں صرف قرضہ واپس کرنا نہیں ہوتا. مثال طور پہ اس میں دوسری چیز جو آپ کو بہت ضروری ہوتی ہے کہ آپ اپنی پتلون کتنی ٹائٹ کرتے ہیں, یعنی کہ آپ اپنی سپینڈنگ, جس کو انگلش میں کہتے ہیں نا ٹائٹننگ یور بیلٹ, اس کا اردو ترجمہ تو یہ ہے کہ آپ اس میں کتنی آپ کمی لاتے ہیں اپنے اندرونی اخراجات میں. تو چیلنج جو ہے وہ چیلنج ہمارا یہ نہیں ہے کہ ہم ڈیٹ کتنی جلدی ہمارے پاس کتنی سپیس آئے گی. ایکچولی سپیس ہمارے پاس آئے گی اپنے اندرونی اخراجات اور یہ جو غیر ضروری پبلک سیکٹر انٹرپرائز ان کو چینج کرنے سے. وہ تو سر 40 ارب روپے کا تو کافی سارا ہم نے کٹ لگا دیا. گورنمنٹ سپینڈنگ نے تو اچھا خاصا کٹ لگا رہا ہے اور مزید بھی کٹ لگ رہا ہے, اس کی وجہ سے بھی ریزرو پہ کافی اثر پڑے گا. نہیں, مناسبت اگر آپ دیکھیں نا جی, تو اس وقت آپ دیکھیے کہ حکومت کا سائز, فیڈرل حکومت کا سائز, پروونشل حکومت کا سائز بہت بڑا ہے, اور خاص طور پہ ہماری جو 300 سے زیادہ اسٹیٹ اون انٹرپرائز ہیں اس میں موضوع ایسا ہے کہ اس کے اوپر شاید ہمیں ایک اور پروگرام میں بات کرنی پڑے گی. پروگرام کا وقت یہاں پہ ختم ہو رہا ہے. بہت شکریہ عامر درانی صاحب آپ کے وقت کے لیے, اور ڈاکٹر حسنین جاوید صاحب آپ کو بھی بہت شکریہ. ناظرین, پروگرام کا وقت یہاں پہ ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی کل. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.